امیر اہل سنت کیا پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے وصال کے وقت مسواک استعمال فرمائی؟ جی ہاں، وصال ظاہری کے وقت ام المومنین سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے مسواک اپنے مبارک منہ میں چبا کر پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو پیش کی، اور پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مسواک کو مشرف فرمایا، اس کو نوازا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.